تولینی دنیا مزاق الگ تھلگ پہچان تھاون وول ضلع کپوار ادار سکیٹچ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ ہلی پائین کپوارا یہ کوالٹی ایجوکیشن ست ست مارل ایجوکیشن سرس تھاون آمت عصری علوم ست لور دینی علوم تھاون آمت اور یم بچے راتس یسن قیام کرن تہند خطر ادارس مز معقول انتظام ادار ایل کے جی پہ ایٹتھ کلاس تین کیسن مخصوص سیٹن مز ایڈمیشن یسان کر یاد تھو سکیت ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ ہری پائین کپوارہ اس سے کرو رابطہ 9797226417 8825035277 تعلیمی دنیا مزاق الگ تھلگ پہچان تھاون وول ضلع کپوار ادار سکیٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ ہری پائین کپوارہ یہ کوالٹی ایجوکیشن ست ست مارل ایجوکیشن سرس تھاون آمت عصری علوم ست لور دینی علوم تھاون آمت اور یم بچے راتس یسن قیام کرن تہند خطر ادارس مز معقول انتظام ادار